السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين معزز محترم سامعین کرام دینی اور اسلامی بھائیو موت اور برزخ سے متعلق سلسلے وار دروس کا سلسلہ جاری ہے موت اور برزخ سے متعلق دروس کی ایک اہم کڑی ہے آج کا موضوع ہے کیا بندے مومن کو بھی نزا کے وقت موت کے وقت تکلیف ہوتی ہے یہ بھی ایک سوال ہے عام طور سے بہت سارے لوگ یہ سوچتے ہیں کہ موت کی جو تکلیف ہوتی ہے وہ صرف کافروں اور منافقوں کو ہوتی ہے گنہگاروں کو ہوتی ہے یہ حقیقت ہے کہ موت کے وقت کافروں کو منافقوں کو مشرکوں کو زیادہ تکلیف ہوتی ہے لیکن بندے مومن کو بھی تکلیف ہوتی ہے موت اسی چیز کا نام ہے جو تکلیف سے بھری ہے نام ہی موت اس چیز کا ہے جو لذتوں کو ختم کرنے والی ہے سنن ترمذی کی جو روایت ہے اس کے اندر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو جو تعلیم دی ہے اکثروا ذکر ہاضم اللذات کثرت سے لذتوں کو ختم کرنے والی چیز کو یاد کیا کرو لذتوں کو فنا کرنے والی چیز یعنی موت کو کثرت سے یاد کیا کرو یہ حدیث بھی اس بات پر واضح دلیل ہے کہ موت میں تکلیف ہوتی ہے چاہے مومن کی موت ہو یا کافر یا منافق کی موت ہو یہ اور بات ہے کہ مومنوں کو تکلیف کم ہوتی ہے اور اس کائنات کے اندر اگر کوئی موت سے بچ سکتا تو وہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہوتے اس کائنات کے اندر اگر کوئی موت کی سختی سے بچ سکتا تو کون ہوتے وہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہوتے لیکن احادیث میں اس بات کا تذکرہ ملتا ہے کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی موت کے وقت تکلیف ہوئی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی موت کی سختیوں سے گزرنا پڑا اس سے متعلق صحیح بخاری کی روایت ہے عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان فرماتی ہے مات النبی صلی اللہ علیہ وسلم وَإِنَّهُ لَبَيْنَ حَاقِنَتِي وَزَاقِنَتِي محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جب وفات ہوئی تو آپ میرے سینے اور ٹھوڑی کے درمیان تھے آپ کا جو جسم اطہر تھا میرے سینے اور تھوڑی کے درمیان تھا اس کے بعد بیان کرتی ہے فلا اکرہو شدت الموت لأحد بعد النبی صلی اللہ علیہ وسلم بیان کرتی ہے فلا اکرہو شدت الموت لأحد ابدا بعد النبی صلی اللہ علیہ وسلم میں نے جب موت کی سختی دیکھی کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی موت کی سختیوں سے گزرنا پڑا عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتی ہے میں نے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو موت کی سختیوں میں دیکھنے کے بعد یہ ذہن بنا لیا اور یہ سمجھ گئی کہ موت کے وقت سختی ہے کوئی بری چیز نہیں ہے اس کے بعد میں کسی کو موت کے وقت سختیوں میں دیکھتی تھی تو اسے ناپسند نہیں کرتی تھی کیونکہ موت حقیقت ہے اور موت میں سختی ہوتی ہے چاہے مومن کی موت ہو یا کافر کی موت ہو تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی موت کے وقت سختیوں سے گزرنا پڑا لیکن بندے مومن اگر اللہ سے ڈرنے والا ہے اللہ کو خوش کرنے والا ہے اللہ کو اس نے زندگی پر راضی کیا ہے تو یہ اس کی زندگی کی آخری تکلیف ہوتی ہے اس کے بعد اس کے مراحل آسان ہو جاتے ہیں اس کی منزلیں آسان ہوتی چلی جاتی ہیں فرشتہ بشارہ دیتا اللہ کی مغفرت کی طرف نکل اللہ کی خوشنودی کی طرف نکل تو موت میں تکلیف ہے مومنوں کو بھی موت کے وقت تکلیف سے دوچار ہونا پڑتا ہے سنن ابن ماجہ کی روایت ہے راوی حدیث انس رضی اللہ تعالی عنہ ہے وہ بیان کرتے ہیں جب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر موت کی سختی طاری ہوئی اور آپ اس سے پریشان ہو گئے آپ کو تکلیف محسوس ہونے لگی اور آپ کی بیٹی فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ نے آپ کو تکلیف میں دیکھا تو وہ کہنے لگی ہائے ابو جان کی تکلیف محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بیٹی کی اس آواز کو سنا اور اس فریاد کو سنا تو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تسلی دیتے ہوئے کہا کیا کہا
لیس علی ابیک کرب بعد الیوم, اے میری بیٹی فاطمہ آپ کے ابو پر آج کے بعد کوئی تکلیف نہیں آئے, یہ آخری تکلیف ہے, اس کے بعد آپ کے ابو جان پر کوئی تکلیف نہیں گزرے گی. اسی طرح سے صحیح بخاری کی ایک دوسری روایت ہے, اس کے اندر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کا منظر بیان کیا گیا ہے. جو آپ کی وفات کا آخری وقت آیا, آپ کو شدید بخار لاحق ہو گیا, آپ کے سامنے ایک پیالے میں پانی رکھا ہوا تھا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ہاتھوں کو اس پانی کے پیالے میں ڈالتے اور اس کے بعد پیشانی پر پھیرتے اور کہتے, لا الہ الا اللہ ان للموت سکرات, لا الہ الا اللہ, اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے, موت میں سختیاں ہیں. اس سے بھی یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ بندے مومن کو بھی موت کے وقت تکلیف ہوتی ہے, لیکن اللہ رب العالمین سے ہم دعا کرتے ہیں کہ رب العالمین تو ہمیں جب تک زندہ رکھ, ایمان کے ساتھ اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرتے ہوئے زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما, تاکہ یہ موت کا جو مرحلہ ہے اس کے بعد ہماری زندگی کے جو برزخی زندگی ہے, آخرت کی زندگی ہے, برزخی اور آخرت کی زندگی کے اگلے مراحل ہمارے لیے آسان ہو جائے. جیسا کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اپنی بیٹی سے فاطمہ سے کہ اے میری بیٹی غم نہ کر, لیس علی ابی کے کرب بعد الیوم, آج کی تکلیف کے بعد تیرے ابو پر کوئی تکلیف نہیں آئے گی. اور آپ نے بھی حدیث سنی ہوگی کہ بندے مومن کے لیے جنت کا کفن فرشتے لے کر آتے ہیں, اس کو بشارتیں سناتے ہیں. تو اگر حقیقی معنوں میں کوئی مسلمان بندہ مرنے سے پہلے اللہ کو راضی کیا ہوتا ہے تو موت کی تکلیف یہ آخری تکلیف ہوتی ہے, اس کے بعد قبر کی زندگی اس کی آسان ہو جاتی ہے, برزخ کی زندگی آسان ہو جاتی ہے, قیامت کی زندگی آسان ہو جاتی ہے, مرنے کے بعد اللہ اس کو امن و امان کی زندگی جنت میں پہنچنے تک عطا کر دیتا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ رب العالمین ہم تمام مسلمانوں کو اپنی قبر اور برزخ کی زندگی کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرما, آخرت کی تیاری کرتے ہوئے ہمیں زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما, ہمیں ایمان پر ثبات قدمی نصیب فرما اور ایمان کے ساتھ موت نصیب فرما. آمین. صلی اللہ علیہ نبی کریم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایسے ہی فائدہ مند اسلامک ویڈیوز دیکھنے اور منہج سلف پر کتاب و سنت کی تعلیمات کو عام کرنے میں ہمارا تعاون کرے, تاکہ آپ کے لیے ذریعہ نجات, جنت کے حصول کا سبب, ساتھ ہی مال میں برکت و اضافے کا ذریعہ بھی بنے. آمین. جزاک اللہ خیرن.